पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में इजाफे के खिलाफ एक अहम पेश रफ्त हुई है। इस हवाले से खबर आज आपके साथ शेयर करेंगे। 5 अगस्त में अभी कुछ दिन बाकी हैं, लेकिन अभी से हाइब्रिड निज़ाम ने तहरीक इंसाफ और सोहेल आफरीदी की सरगर्मियों का तोड़ निकालना शुरू कर दिया है। इस खबर को भी आज की वीडियो का हिस्सा बनाएंगे। तहरीक इंसाफ जो अपने लीडर इमरान खान से मुलाकात या ज़ाती मुआलिज तक रसाई समेत किसी किस्म का रिलीफ लेने में नाकाम रही है, अब अवामी इनकलाब का रास्ता देख रही है। ये मामला क्या है, इस पर भी बात करेंगे। मैं हूं सहरिश खान, मेरे यूट्यूब चैनल पर आप सबको खुशामदीद। सबसे पहले इसी हवाले से बात कर लेते हैं जो कि मुल्क की सियासी सूरत हाल है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ अपने लीडर इमरान खान के लिए अब तक किसी भी किस्म का रिलीफ हासिल नहीं कर सकी। कहा जा रहा था कि शायद बजट के मामले को लेकर कुछ बारगेनिंग हो जाएगी, जैसा कि पीपल्स पार्टी बहुत हद तक कामयाब रही अपने मामलात को इस्टेब्लिशमेंट के साथ हल करने में, लेकिन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को दूसरी जानिब कुछ भी नहीं मिला। और अब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सेक्रेटरी जनरल सलमान अकरम राजा, जो वैसे कई वजूहात की बिना पर अक्सर ही तनकीद की जद में रहते हैं और कुछ अरसे से पंजाब में पार्टी मुतहरिक ना करने के मामले पर उन पर ख़ास तौर पर तनकीद की जा रही थी, अब अचानक सलमान अकरम राजा ने कुछ मामलात के ऊपर जवाब दिया है और कुछ अहम नुकात भी उठाए हैं। कहते हैं कि सियासी जमातें गोरीला हमले या गोलियों का सामना करने के लिए नहीं, बल्कि नज़रियात और जिद्दोजहद के लिए होती हैं। दुनिया भर में इनकलाब अक़वाम और आम आवाम लाती हैं, सिर्फ सियासी जमातें नहीं। साथ ही उन्होंने ये भी सवाल उठाया कि बांग्लादेश, नेपाल या श्रीलंका की तरह जब जुल्म हद से बढ़ता है तो अवाम खुद सड़कों पर निकलती है। पाकिस्तान में इतनी मुआशी नाइंसाफ़ी होने के बावजूद अवाम अब तक क्यों खामोश है? सलमान अकरम राजा ये भी कहते हैं कि वो और दीगर रहनुमा हर मंगल को अडयाला जेल के बाहर लाठियाँ और आंसू गैस बर्दाश्त करते हैं, झूठे मुकदमात भी भुगत रहे हैं। उनके मुताबिक अगर अदालती रास्ते बंद कर दिए जाएं तो फिर हतमी रास्ता सिर्फ और सिर्फ अवाम का गैज़ो गज़ब ही बाकी रह जाता है। तो बज़ाहिर नज़र आ रहा है उन्हें कि सियासी जमात के तौर पर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ कोई भी रिलीफ नहीं अब तक ले सकी, ना ही आगे इन फ्यूचर वो कोई रिलीफ हासिल कर सकती है। अब अगर कुछ होना है तो फिर वो अवामी इनकलाब के ज़रिए उन्हें। बज़ाहिर वैसे ये एक पेश गोई भी थी जो कि उनके अपने लीडर इमरान खान की थी। दिसंबर 2025 में गुज़िश्ता साल जब इमरान खान की अपनी बहन डॉक्टर उज़्मा से बात हुई थी, उनसे मुलाकात हुई थी, तब ने डॉक्टर उज़्मा को कहा कि मुज़ाकरात को छोड़ें, अवामी इनकलाब आने वाला है। तो इमरान खान समझते हैं कि हालात उसी तरफ जा रहे हैं। जब अवाम खुद अपने हकूक़ के लिए बाहर निकलेगी तो मौजूदा निज़ाम, जिसके पास अवामी मैंडेट नहीं है, वो इतनी सलाहियत नहीं रखता कि अवामी ताकत का मुकाबला कर सके। दूसरी जानिब 5 अगस्त को इमरान खान को जेल के अंदर 3 साल मुकम्मल होने को आए हैं। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ये अंदिया दे चुकी है कि इस दिन के ऊपर कुछ बड़ा करने जा रहे हैं, लेकिन वो बड़ा क्या होगा अभी तक इसका वाज़ेह हतमी फ़ैसला नहीं हो सका। 5 अगस्त में अभी दिन बाकी हैं, लेकिन इतना समझ आ चुका है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने कुछ करना है तो हाइब्रिड निज़ाम ने उसी के मुताबिक सरगर्मियों का तोड़ भी निकालना शुरू कर दिया है। मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक सोहेल आफरीदी कहते हैं कि 5 अगस्त को जलसे में इस्लामाबाद की तरफ लॉन्ग मार्च की हतमी तारीख का ऐलान किया जाए। दूसरी तरफ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के इजलास के अंदर कहा जा रहा है कि ये 3 या 4 रहनुमा थे जिन्होंने लॉन्ग मार्च की इस मशवरे की मुखालफत की और कहा कि मुज़ाकरात का रास्ता अपनाना चाहिए। सोहेल आफरीदी कहते हैं कि अगर अपोजिशन इत्तेहादी कुछ नहीं कर पा रहे तो फिर वो खुद इस एहतिजाजी तहरीक की क़यादत करने को तैयार हैं। बज़ाहिर खैर पख्तूनख्वा के वज़ीर आला सोहेल आफरीदी और PTI क़यादत मुज़ाकरात और मुफ़ाहमत की बातों से मायूस नज़र आते हैं। उनकी जानिब से अब जारहाना अंदाज़ अपनाने का फ़ैसला किया जा रहा है। सोहेल आफरीदी ये फ़ैसला कर चुके हैं। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की क़यादत थोड़ी कन्फ्यूजन का शिकार है, लेकिन वो भी इसी तरफ जा रहे हैं क्योंकि बैरिस्टर गौहरी अंदिया दे चुके हैं कि अब मामला जो है वो अवामी ताकत के साथ ही शायद आगे हल होने लगा है। 5 अगस्त को इमरान खान की रिहाई की तहरीक बाकायदा इसका ऐलान मुतवक्की है और इससे कबल ही मुल्क के अंदर बज़ाहिर एक बड़ी सियासी पेशरफ्त भी देखने को मिली है। हाइब्रिड निज़ाम हरकत में आ चुका है और इस तहरीक का या इस जारहाना अंदाज़ का तोड़ निकालने के लिए बज़ाहिर अचानक हंगामी बुनियादों पर इक़दामात भी शुरू कर दिए गए हैं। ये निज़ाम फॉर्म 47 की बुनियादों पर खड़ा है। हुकूमत के पास अवामी मैंडेट की ताकत नहीं है और फिर ऐसी हुकूमत जिसे अवाम के वोटों ने मुंतखब नहीं किया, अवाम की ताकत उसके साथ नहीं है, तो फिर बज़ाहिर उसे अवाम के जीने मरने से कोई फ़र्क भी नहीं पड़ता। अवाम महंगाई और गुर्बत की चक्की में पिस रहे हैं। अब हुक्मरान अपने इस्तेमाल के लिए 12-12 अरब के जहाज़ खरीदते हैं और जुल्म की इंतहा ये है कि अपने आप को जवाबदेह भी नहीं समझते। असम्बली के फ्लोर पर खड़े होकर कहते हैं कि जी खरीदा है भाई, तो बाकी लोग इस पर फिर हंसना शुरू कर देते हैं। पंजाब वो सूबा है जहाँ की ये बदतरीन सूरत हाल है और ये वो सूबा है जहाँ गरीब अवाम ने घरों के गुजारे के लिए टूटे हुए मकानों में ट्यूशन सेंटर खोल रखे हैं, जिनकी छतें गिरने से बच्चे मर जाते हैं। सेहत के शोबे की हालात देख लें तो बदतरीन सूरत हाल है। तुनसा शरीफ में एक ही
سرنج سے متعدد بچوں کو ٹیکے لگائے جانے کی خبریں سامنے آئیں، جس سے متعدد بچے، جو کہا جاتا ہے کہ شاید 300 سے زیادہ ان کی تعداد ہے، ایڈز کا شکار ہو چکے ہیں۔ عوام پھر سوال کرتی ہے تو حکمران طبقہ ہنستا ہے، مذاق اڑاتا ہے۔ بظاہر ایسے حالات میں کسی بھی ملک کے عوام کو سڑکوں پر نکلنے پر مجبور کرنے کے لیے تمام تر حالات کافی ہوتے ہیں۔ جب حکمران طبقہ اپنی عیاشیوں میں مصروف ہے اور عوام مہنگائی کی چکی میں پس رہے ہیں، پھر حکمرانوں کے خلاف نفرت اور بغاوت کے جذبات جنم لیتے ہیں، اور بظاہر یہی بغاوت نظام کے خلاف اس کو گرانے کے لیے کافی رہتی ہے۔ 5 اگست کو تحریک انصاف یا سہیل آفریدی عمران خان کے لیے اگرچہ تحریک کا یا احتجاج کا اعلان کرنا چاہتے ہیں، اگر وہ ایسا کرتے بھی ہیں تو پاکستان تحریک انصاف کے ووٹرز اور سپورٹرز تو ایک طرف، لیکن پھر اس احتجاج کا جو حصہ بنیں گے یقینی طور پہ وہ مہنگائی کے ستائے ہوئے عوام ہوں گے۔ اور اب مہنگائی کے ستائے ہوئے عوام کے اندر کوئی تفریق باقی نہیں رہی، اس کے اندر خود وہ لوگ بھی شامل ہیں جو اتحادی جماعتوں کے ووٹرز تھے۔ اس وقت جو مہنگائی سے صورتحال چل رہی ہے، اس میں نون لیگ کے اپنے، پیپلز پارٹی کے اپنے ووٹرز اس کے اندر شامل ہیں، جو کہتے ہیں کہ ان کے گھر کی گزر بسر اس وقت نہیں چل رہی، معاملات بہت خراب ہیں۔ ایک شخص جس کا گھر کا گزارا ہی بہت زیادہ مشکل ہو چکا ہے، پھر پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتوں میں اب روزانہ کی بنیاد پر اضافے ہو رہے ہیں، تو اس سے عوام جو ہے وہ بے حد تنگ آ چکی ہے، لیکن حکمرانوں کو فی الحال اس کی کوئی فکر نظر نہیں آتی۔ صورتحال کے اندر وہ جماعت جو اپنے ایک لیڈر کی رہائی کے لیے باہر نکلے، عوام اس کا ساتھ دینے کو بھی تیار ہو جائیں گے، اور یہ بظاہر نظر بھی آیا۔ اس کا ایک ٹریلر جو تھا وہ نظر آیا ہے جب علیمہ خان باہر نکلی ہیں، تو جب علیمہ خان نے عمران خان اپنے بھائی کے لیے آواز اٹھائی، اسٹریٹ موومنٹ شروع کی، تو ایسی صورتحال کے اندر خیر پختونخوا کے عام عوام نے بھی ان کا والہانہ استقبال کیا۔ تو نظر آ رہا ہے کہ اس وقت جو بھی اپنے چاہے کسی مقصد کے لیے باہر نکلتا ہے، تحریک یا احتجاج کا اعلان کرتا ہے، تو مہنگائی کے سطح عوام اس کو بھرپور طریقے سے سپورٹ کریں گے، اور بظاہر یہی ایک خوف ہے کہ 5 اگست بھی قریب ہے، عوام کی صورتحال بھی سب کے سامنے ہے، مہنگائی کی چکی میں پس رہے ہیں، سب کو پتہ ہے۔ تو اس صورتحال کے اندر موجودہ نظام نے تحریک انصاف اور سہیل آفریدی کے خلاف گھیرا تنگ کرنا شروع کر دیا ہے۔ بظاہر یہ ایک خوف کا نتیجہ بھی ہے کہ اچانک عدالتیں متحرک ہو چکی ہیں۔ جب بھی ویسے پاکستان تحریک انصاف کسی تحریک کی کال کی بات ہی جب کرتی ہے تو عدالتوں سے فوری طور پر فیصلے آنا شروع ہو جاتے ہیں۔ گزشتہ سال کی ہی مثال لے لیں تو اچانک 5 اگست کے موقع پر ہی 10 سال کی قید کی سزائیں کچھ لوگوں کو سنائی گئی تھی۔ اب سہیل آفریدی کے خلاف اچانک مقدمات مقرر کر دیے گئے ہیں، بینچ بنا دیا گیا ہے۔ مقدمات ریڈیو پاکستان پشاور کیس، 9 مئی مقدمات کی واپسی کے حوالے سے کیسز، اور پھر عمران خان رہائی فورس کا کیس، اور سماعت کرنے والا کون ہے؟ چیف جسٹس امین الدین، جسٹس علی باقر نجفی، جسٹس ارشد حسین اس بینچ کے اندر شامل ہیں۔ اب یہ کیس کی اہم سماعت ہونے والی ہے، اور کہا جا رہا ہے کہ فی الحال سہیل آفریدی کو ایک سخت قسم کا جواب دیا گیا ہے اس کیس کے ذریعے۔ سوشل میڈیا رپورٹس کے مطابق ریڈیو پاکستان کیس کے اندر سہیل آفریدی کے خلاف جو ویڈیو ثبوت دیا گیا ہے وہ زمان پارک کی ایک ویڈیو ہے، اور ریڈیو پاکستان کی نہیں ہے۔ بہرحال یہ معاملات تو عدالتوں کے اندر ہیں، لیکن اچانک عدالتوں کا متحرک ہونا کئی سوالات کو جنم دے رہا ہے۔ دوسری جانب ملک کے اندر صورتحال جو ہے پیٹرولیم مصنوعات کے حوالے سے عوام بہت زیادہ تنگ آ چکے ہیں۔ وفاقی آئینی عدالت کے اندر اس معاملے پر ایک بڑی پیش رفت ہوئی ہے۔ وفاقی آئینی عدالت نے امیر جماعت اسلامی کی درخواست کو نمبر الاٹ کر دیا ہے۔ حافظ نعیم الرحمان نے کچھ مہینے پہلے پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتوں کے اندر اضافے کے خلاف وفاقی آئینی عدالت سے رجوع کیا تھا، اور اس آئینی درخواست کو نمبر اب الاٹ کر دیا گیا ہے۔ امیر جماعت اسلامی نے جو یہ درخواست دائر کر رکھی تھی، عام طور پر تو اس قسم کی درخواستوں کو متعلقہ فورم سے رجوع نہ کرنے کا اعتراض لگا کر واپس کر دیا جاتا تھا، لیکن یہاں پر ایک مختلف صورتحال دیکھنے میں آئی ہے کہ اس درخواست کو نمبر لگایا گیا ہے، جس سے توقع کی جا رہی ہے کہ اول تو کوئی اعتراض نہیں اٹھایا گیا اس درخواست کے اوپر، دوسری بات یہ کہ اب سماعت کے لیے بھی جلد ہی مقرر کر دیا جائے گا۔ دوسری جانب جو ایک معاشی ماہر ہیں فاروق سلیم، انہوں نے خطے میں ڈیزل کی قیمتوں کا ایک دلچسپ قسم کا تجزیہ پیش کیا ہے۔ افغانستان کی وہ مثال دیتے ہیں، کہتے ہیں افغانستان کے پاس کوئی بندرگاہ، آئل ریفائنری یا IMF کا پروگرام نہیں ہے، اس کے باوجود وہاں پہ ڈیزل تقریباً 74 روپے فی لیٹر ہے، اور ہفتہ وار تبدیلی اس میں 1.4% رہی ہے۔ جبکہ بھارت کی وہ اگزامپل دیتے ہیں، بھارت کے اندر مقامی کرنسی میں تقریباً جو قیمت ہے وہ 95 روپے فی لیٹر ہے، اور ہفتہ وار تبدیلی 0% ہے۔ بنگلہ دیش کے اندر وہ کہتے ہیں قیمت 115 فی لیٹر اور ہفتہ وار تبدیلی بھی 0% ہے۔ نیپال کے لیے وہ بتاتے ہیں کہ نیپال کے اندر 195 وہاں کی مقامی کرنسی فی لیٹر، اور وہاں پہ بھی جو اضافہ دیکھا گیا وہ بھی 0% ہے۔ جبکہ سری لنکا کے اندر جہاں پہ معاشی بحران ہے، معاشی بحران کے باوجود وہاں پہ 382 سری لنکن روپے مقامی کرنسی فی لیٹر، لیکن جو ہفتہ وار اضافہ ہے وہ وہاں پر نہیں دیکھا گیا۔ اب بات کرتے ہیں اپنے پاکستان کی، تو پاکستان کے اندر حکومت نے پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتوں میں
رات گئے ایک بار پھر بڑا اضافہ کیا ہے۔ نوٹیفکیشن کے مطابق پیٹرول کی فی لیٹر قیمت کے اندر 66 پیسے 3 روپے 66 پیسے کا اضافہ کیا گیا ہے اور نئی قیمت 335 روپے 18 پیسے فی لیٹر ہو چکی ہے۔ ہائی اسپیڈ ڈیزل کی قیمت میں 4 روپے 80 پیسے فی لیٹر کا اضافہ کیا گیا ہے، جس کے بعد ڈیزل کی نئی قیمت 383 روپے 46 پیسے فی لیٹر ہو چکی ہے۔ اب ایک کمپیریزن یہ بھی دیکھیں کہ 17 سے 25 جولائی تک کے لیے جب حکومت نے اعلان کیا تھا کہ اب سے روزانہ کی بنیادوں پر یہ تحفہ عوام کو ملے گا، تو 17 سے 25 جولائی تک پیٹرول کی فی لیٹر قیمت میں 24 روپے 47 پیسے جبکہ ڈیزل 60 روپے 16 پیسے مہنگا کیا جا چکا ہے۔ مہنگائی کے ستائے شہری دوسری جانب اس روزانہ کی بنیاد پر اپنے معاشی استحصال کو اس قیمتوں میں اضافے کو اپنے اوپر بہت بڑا بوجھ سمجھ رہے ہیں اور سمجھا جا رہا ہے کہ یہ ناقابل برداشت ہے۔ پاکستان میں قیمتوں کا حشر بظاہر خطے میں سب سے زیادہ اور 16% سے بھی زیادہ کا ہفتہ وار اضافہ اس میں دیکھا گیا ہے۔ بظاہر یہ موازنہ یہ کہتا ہے اور عوام بھی یہ کہتی ہے کہ ایران اور امریکہ کے اندر اور ان سے سمیت دنیا کے تمام ممالک کو دیکھ رہے ہیں، وہاں پہ قیمتوں کا یہ حشر نہیں ہوا جو حشر یہاں پاکستان کے اندر کیا گیا ہے۔ تو یہ بظاہر مسئلہ جنگ یا قیمتوں کا نہیں بلکہ صرف اور صرف نظام کا ہے۔ یہاں پر تمام تر بوجھ غریب عوام کے اوپر ڈالا جاتا ہے، اشرافیہ اپنے اوپر کسی قسم کی کوئی قدر